अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज हम जो है ना न्यू सफ़र का आगाज़ कर रहे हैं, जो कि है तजवीद सीखने का सफ़र। तो आप सब लोगों से गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें जी। तो इस कोर्स में जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह ये 50 डेज़ का क्रैश कोर्स है तजवीद का, जिसमें कि आपको सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ जो हुरूफ के मखारिज हैं उनकी अदायगी प्रॉपर तरीके से कराई जाएगी। और उसके बाद जो है ना नूरानी कायदे के जो भी कायदे हैं उनको मुकम्मल तौर पे अच्छे तरीके से पढ़ाया जाएगा। तो इस कोर्स में आप बने रहिए। मैं इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूंगी कि आपको सही तरीके से ये इल्म जो है बांट सकूं, ठीक है। तो आज हम इस नए सफ़र का जो है ना आगाज़ करते हैं। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि एक हदीस पाक का मफ़हूम है कि तुम में सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो कुरान शरीफ को सीखें और सिखलाएं, ठीक है। तो अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान हुआ कि अल्लाह ताला ने हमें सीखने और सिखाने वाले बनाए, ठीक है। और अल्लाह ताला हमें इस काम में ता क़यामत तक जोड़े रखे, आमीन। चूंकि हम तजवीद के इस सफ़र को आगाज़ करने वाले हैं, तो किसी भी इल्म या फ़न को सीखने से पहले कुछ बातें जानना ज़रूरी है, ठीक है। और सबसे पहला ये आप लोगों के दिलों में सबसे पहले क्वेश्चन आना चाहिए कि जो आप सीख रहे हैं उस कोर्स का नाम क्या है, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन ये होना चाहिए कि उस इल्म का मतलब या डेफिनेशन या फिर तारीफ क्या है, यानी उस इल्म का मतलब क्या है, ठीक है। और तीसरा क्वेश्चन आपके दिलों में ये आना चाहिए कि उसकी गर्ज व गायत क्या है, यानी उसका मकसद क्या है सीखने का। और उसका चौथा क्वेश्चन ये होना चाहिए कि उस इल्म का मौजू क्या है। और पांचवा जो है ना उस इल्म का हुक्म क्या है, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि हम जो सीखने वाले हैं उस इल्म का नाम क्या है। तो क्या है जी? इल्म तजवीद। तो हम सीखने वाले हैं इल्म तजवीद का कोर्स, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन क्या था कि इल्म तजवीद किसको कहते हैं, यानी उसका डेफिनेशन क्या है। जब आप डिक्शनरी खोल के देखेंगे तो तजवीद का जो मानी होता है उसका मतलब होता है कि संवारना, खूबसूरत करना और काम को उम्दगी से करना, ठीक है। और उसका तारीफ जो है ना अरबी में उसका तारीफ बयान किया गया है तजवीद का। तो मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। हुवा इल्मुन युबअसु फीही मखारिजिल हुरूफ व सिफातिहा व तुरुकी तसहीहिल हुरूफी व तहसीनिहा, ठीक है। इसका मतलब ये है कि यानी इल्म तजवीद उस इल्म का नाम है जिसमें हुरूफ के मखारिज और उनके सिफात और हुरूफ को सही अदा करने और उसकी खूबसूरती उसके बारे में बहस की जाती है। तो इल्म तजवीद में क्या सीखा जाता है कि करेक्ट हुरूफ के तलफ़्फ़ुज़ को जो है ना हम हर एक हुरूफ का हक अदा करते हुए सही तरीके से पढ़ें। और कुरान शरीफ को पढ़ने के कुछ कायदे कानून हैं, तो उनको जानें और कुरान शरीफ को सही तरीके से पढ़ें। तो ये है इल्म तजवीद का मानी या फिर डेफिनेशन। तो तीसरा क्वेश्चन क्या है, तजवीद का मौजू क्या है। तो तजवीद का जो मौजू है वो अलीफ से लेकर या तक है, यानी अलीफ से लेकर या तक कितने हुरूफ आते हैं? 29 हुरूफ आते हैं। तो इनको जो है ना इनके मखारिज हम सीखेंगे इंशाल्लाह। तो इस चौथा क्वेश्चन क्या था कि इस इल्म की गर्ज व गायत क्या है, यानी इसको क्यों सीखना चाहिए, इसका मकसद क्या है सीखने का। तो इसका मकसद ये है, इल्म तजवीद सीखने का मकसद ये है कि हम कुरान शरीफ को अरबी लब व लहजे में पढ़ें, अरबी लब व लहजे में पढ़ें। जिस तरह से अहले अरब वाले पढ़ते हैं उसी तरह हम भी कुरान शरीफ को पढ़ने वाले बने, ठीक है। और हर एक हुरूफ को हक अदा करते हुए हम पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो पांचवा क्या है जी, इल्म तजवीद का हुक्म क्या है या फायदा क्या है। तो इससे पहले आप लोगों को ये जानना जरूरी है कि फर्ज दो तरह के हैं। पहले जान लेते हैं कि फर्ज किसको कहते हैं। फर्ज जो है अल्लाह के हुक्म को फर्ज कहते हैं। और फर्ज दो तरह के हैं, फर्ज किफाया और फर्ज आइन। फर्ज किफाया किसको कहते हैं कि एक या दो मुसलमान अदा करने से सब मुसलमानों की तरफ से अदा हो जाता है, जैसे कि जनाजे की नमाज है। कुछ लोग मुसलमान नमाज पढ़ लेते हैं तो वो सारे मुसलमानों की तरफ से अदा हो जाती है। तो ये है फर्ज किफाया। फर्ज आइन किसको कहते हैं कि हर मुसलमान को अदा करना जरूरी है, जैसे कि 5 वक्त की नमाज
ایسا نہیں کہ کوئی دو انسان پڑھ رہے ہیں 5 وقت کی نماز تو سب کی طرف سے ادا ہو جائے گا، ایسا بالکل نہیں ہے۔ اللہ نے ہر بالغ مرد عورت پر 5 وقت کی نماز کو فرض رکھا ہے، تو یہ اس کو کہتے ہیں فرض عین۔ تو علم تجوید کا سیکھنا فرض کفایہ ہے، ٹھیک ہے، علم تجوید کا سیکھنا فرض کفایہ ہے، لیکن آپ یہ مت سمجھنا کہ اگر علم تجوید کا حاصل کرنا فرض کفایہ ہے تو کوئی دو لوگ علم حاصل کر رہے ہیں تو سب کی طرف سے ادا ہو جائے گا، نہیں، ایسا بالکل نہیں۔ آگے کی بات سنیے کہ علم تجوید کے ساتھ قرآن شریف کو پڑھنا فرض عین ہے۔ جی، تو بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ قرآن شریف کو تجوید کے ساتھ پڑھنا فرض عین ہے، اگر فرض چھوٹ گیا تو ہمیں گنہگار ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو اگر قرآن شریف کو تجوید کے ساتھ پڑھنا فرض عین ہے تو ہم پر یہ لازم ہے کہ ہم جو ہے تجوید سیکھیں، کیونکہ بنا تجوید کے ہم قرآن شریف صحیح تلفظ کے ساتھ نہیں پڑھ سکیں گے۔ تو قرآن شریف کو جو ہے نا قرآن شریف کو تجوید کے ساتھ پڑھنے کی اہمیت کیا ہے جی؟ تو قرآن شریف جو ہے اللہ تعالیٰ کی وہ آخری کتاب ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول پر نازل فرمائی، اور یہ وہ مقدس کتاب ہے جو بھٹکے ہوئے انسانوں کو سیدھے راستے کی طرف رہنمائی فرماتی ہے۔ اللہ نے اس کتاب کی حفاظت کی ذمہ خود لیا ہے، اس کا چھونا، اس کا دیکھنا، اس کا پڑھنا عبادت ہے، اس پر عمل کرنا دونوں جہاں کی کامیابی ہے۔ ایک قرآن جو ہے تجوید کے ساتھ نازل کیا گیا اور تجوید کے ساتھ ہم تک پہنچا ہے۔ اس سے پہلے ہے نا میں آپ لوگوں کو قرآن شریف کے حقوق کے بارے میں کچھ باتیں بتانا چاہتی ہوں۔ تو آپ لوگوں کو پتا ہونا چاہیے کہ قرآن شریف کے 5 حقوق ہیں۔ کتنے حقوق ہیں؟ 5 حقوق ہیں۔ کون کون سے؟ پہلا ہے کہ قرآن شریف پر ایمان لانا، ٹھیک ہے، قرآن شریف پر ایمان لانا جو ہے اس کا پہلا حق ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یعنی قرآن شریف اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، قرآن ہدایت ہے اور سراپا نیکی ہے، اس کی تلاوت برکت ہے، اور یہ وہ مقدس کتاب ہے جو بھٹکے ہوئے انسانوں کو سیدھے راستے کی طرف رہنمائی فرماتی ہے۔ اس کا چھونا، اس کا دیکھنا، اس کا پڑھنا عبادت ہے، اس پر عمل کرنا دونوں جہاں کی کامیابی ہے۔ تو یہ ہمیں ایمان لانا ہے۔ تو جیسے کہ آپ لوگ پڑھتے ہیں ایمان مفصل میں کہ اللہ پر ایمان لانا، ان کے نبیوں پر ایمان لانا، اللہ کی آسمانی کتابوں پر ایمان لانا، ٹھیک ہے۔ آسمانی کتابیں کون سی ہیں؟ تورات، زبور، انجیل اور قرآن شریف۔ تو قرآن شریف آسمانی کتاب ہے، اللہ کی کتاب ہے، تو اس پر ایمان لانا ہے، یہ ہے پہلا حق۔ دوسرا حق یہ ہے کہ ہم قرآن شریف کی تلاوت کریں، ٹھیک ہے۔ قرآن شریف کی تلاوت کیسے کرنی ہے؟ تجوید کے ساتھ، یعنی صحیح تلفظ کے ساتھ، کریکٹ حروف کی ادائیگی کرتے ہوئے، ہر ایک حروف کا حق ادا کرتے ہوئے ہمیں قرآن شریف کی تلاوت روزانہ کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرا حق کیا ہے؟ قرآن شریف کی تلاوت کرنا۔ تیسرا حق یہ ہے کہ اس کو سمجھنا۔ ابھی آپ لوگ اس کورس میں جو ہے نا الحمدللہ صحیح تلفظ کے ساتھ قرآن شریف پڑھنا سیکھ جائیں گے۔ اس کے بعد آپ کا یہ کام بنتا ہے، یہ حق بنتا ہے، یعنی قرآن شریف کا حق ہے کہ اس کو سمجھا جائے، قرآن شریف کو سمجھا جائے۔ جب آپ عربی سیکھیں گے تبھی آپ قرآن شریف کو سمجھ پائیں گے، ٹھیک ہے۔ قرآن شریف کو سمجھیں گے یہ تبھی آپ لوگ عمل کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو چوتھا حق کیا ہے قرآن شریف کا؟ کہ قرآن شریف پر عمل کیا جائے، اللہ نے جو جو بھی باتیں قرآن شریف میں بتائی ہیں اس پر عمل کیا جائے، یہ ہے چوتھا حق۔ پانچواں حق قرآن شریف کا کیا ہے؟ کہ اس کو دوسروں تک پہنچایا جائے، یعنی جو ہم نے سیکھا ہے وہ دوسروں کو بھی سکھائیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگ الحمدللہ میں امید کرتی ہوں کہ آپ دلچسپی کے ساتھ اس کورس میں جو ہے نا علم تجوید حاصل کریں گے۔ تو فل پلے لسٹ دیکھنے کی کوشش کیجئے، آپ لوگوں کو انشاءاللہ آلموسٹ جو ہے نا میں کور کرنے کی کوشش کروں گی۔ تو میرے چینل یم جے اکیڈمی کو جو ہے نا سبسکرائب کیجئے، اگر ویڈیو پسند آتا ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کیجئے۔ جی، اور ایک چیز آپ لوگوں کو جاننا بے حد ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ لہن، جی میں لکھ کے دکھاتی ہوں آپ لوگوں کو۔ جی، لہن، اس کنسپٹ کو آپ لوگ سمجھنا بے حد ضروری ہے۔ تو لہن کا مطلب ہوتا ہے
تجوید کے ترک کرنے سے یعنی ترک کرنے سے جو غلطی ہوتی ہے وہ لحن کہلاتی ہے. یعنی قرآن شریف کو تجوید کے خلاف پڑھنا لحن کہلاتا ہے، اور لحن کے معنی ہے غلطی. ٹھیک ہے، لحن کا لغوی معنی کیا ہے جی؟ غلطی. یعنی قرآن شریف میں جو پڑھنے میں جو غلطیاں ہوتی ہیں ان کو ہم بولتے ہیں لحن. تو لحن کی دو قسمیں ہیں. ٹھیک ہے، لحن کی دو قسمیں ہیں. پہلا ہے لحن جلی. لحن جلی، لحن جلی یعنی بڑی غلطی. دوسرا ہے لحن خفی. لحن خفی، آپ لوگوں سے یہ درخواست ہے کہ آپ نوٹس مینٹین کیا کریں. جب بھی آپ کلاس کو شروع کریں تب آپ اپنے ساتھ جو ہے نا بک اور پین اور نورانی قاعدہ ساتھ لے کر بیٹھیں، تاکہ آپ نوٹس کو بنانے میں آسانی ہو. اور یہ نوٹ ڈاؤن کیجئے جو میں لکھ رہی ہوں. لحن خفی یعنی چھوٹی غلطی. جی، تو انسان جو لحن جلی جو کرتا ہے مطلب اس سے معنی تبدیل ہو جاتا ہے، یعنی معنی بدل جاتا ہے. اور یہ کرنا کیا ہے جی؟ گناہ ہے. اس سے معنی میں تبدیلی آ جاتی ہے. تو ان غلطیوں سے ہمیں بے حد ضروری ہے بچنا. چھوٹی غلطیاں جو کہ کرنا وہ بھی مکروہ ہیں، گناہ ہیں، اور بار بار کرنے سے ان کا گناہ ہو جاتا ہے. تو ان غلطیوں کو کرنے سے بھی ہمیں باز آنا چاہیے. ٹھیک ہے، تو لحن جلی جو ہے نا وہ ماہر قرآن ہو یا نہ ہو سمجھ لے گا کہ یہ انسان قرآن شریف پڑھنے میں غلطی کر رہا ہے. جیسے کہ زبر کو زیر پڑھ دیا، زیر کو زبر پڑھ دیا، پیش کو زبر پڑھ دیا. ایسے کرنے سے ہے نا یہ سمجھ میں آتی ہیں اور یہ بڑی غلطیاں کہلاتی ہیں. چھوٹی غلطیاں جیسے کہ نون گننا جہاں کرنا تھا نہیں کیا، یہ ساری جو ہے نا لحن خفی میں آتی ہیں. تو ہم جی پہلی جو غلطی ہے وہ لحن جلی ہے. ٹھیک ہے، اس کے بارے میں کچھ پوائنٹس آپ نوٹ ڈاؤن کر لیجئے. لحن جلی یعنی بڑی غلطی. میں ایک مثال دیتی ہوں آپ کو کہ انسان کس طرح سے غلطیاں کرتا ہے. یہاں پہ عربی کے کچھ ورڈز لکھ رہی ہوں میں. جی، اس کو پڑھنے کی کوشش کیجئے. جی، دونوں سیم لگ رہے ہیں پڑھنے میں. یہ بھی اوپر والا بھی قلب ہے اور نیچے والا بھی قلب ہے. تو اوپر کا جو مطلب ہے یعنی دو نقطے والا جہاں کاف آیا ہے قلب ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے دل، اور نیچے کا جو قلب ہے اس کا مطلب ہوتا ہے کتا. دیکھیے، تو پہلی غلطی انسان یہ کرتا ہے کہ ایک حرف کو دوسرے حرف سے تبدیل کر دیتا ہے، جس سے معنی میں تبدیلی آ جاتی ہے. جیسے کہ یہاں پہ آپ غور کر سکتے ہیں، ایک قلب کا مطلب ہے دل اور دوسرے کا مطلب ہے کتا. تو دل کہاں اور کتا کہاں، زمین آسمان کا فرق ہے نا. تو کاف کا مخرج صحیح سے نہیں نکالنے سے معنی میں تبدیلی آ جاتی ہے، اور یہ کرنا کیا ہے؟ بڑی غلطی ہے اور گناہ ہے ایسے کرنے سے. تو یہ والا جو کاف ہے، دو نقطے والا کاف، وہ ادا ہوتا ہے جہاں سے زبان کی جڑ ادا ہوتی ہے. یہاں چھوٹی ایک زبان رہتی ہے، اس کے کریکٹ نیچے سے جو ہے نا دو نقطے والا کاف ادا ہوتا ہے، اور اس کے نیچے جو ہے نا یہ والا کاف ادا ہوتا ہے. تو یہ آپ لوگوں کو جاننا ضروری ہے. تو انشاءاللہ میں آگے کے کورسز میں جو ہے نا حروف کے مخارج پر آپ کو پریکٹس کراؤں گی. تو دوسری مثال اور ایک میں دینا چاہتی ہوں کہ قرآن شریف میں یہ ورڈ بہت زیادہ آتا ہے. اس کو پڑھنے کی کوشش کیجئے آپ لوگ. دیکھیے، پہلا جو لکھا ہے وہ ہے علیم. علیم. دوسرا جو لکھا ہے میں نے وہ ہے علیم. تو جن کو عین کا مخرج نکالنے نہیں آتا ہے وہ لوگ دونوں کو علیم علیم پڑھتے ہیں، لیکن مطلب دیکھیے اس کا مطلب ہوتا ہے علم رکھنے والا. علم رکھنے والا. اور اس کا مطلب ہوتا ہے دردناک. دیکھیے، جسٹ عین کا مخرج ہم نے الف سے لگا دیا
तो मतलब जो है पूरा बदल जा रहा है। तो एक हुरूफ को हमने आइन की जगह हमने हमजा ज़बर अ ये पढ़ लिया, तो इससे जो है ना दर्दनाक बन जाता है। मतलब अलीमुन, जो ये अलीफ से जो लिखा है मैंने अलीमुन, उसका मतलब होता है दर्दनाक, और जो आइन से जो मैंने अलीमुन लिखा है उसका मतलब होता है इल्म रखने वाला। तो आप लोगों को ये समझना जरूरी है कि लहने जली यानी बड़ी गलतियां हो जाती हैं हुरूफ के सही तलफुज ना करने से, ठीक है। ये करता है इंसान पहली गलती। दूसरी गलती क्या करता है कि जबर को जेर पढ़ देते हैं, जेर को जबर पढ़ देते हैं, पेश को जबर कुछ भी पढ़ देते हैं, या फिर मुतहरिक हुरूफ को साकिन कर देते हैं और साकिन हुरूफ को मुतहरिक कर देते हैं। तो ये सब करने से भी है ना बड़ी गलतियां होती हैं, इससे मानी में तब्दीली आ जाती है। जैसे कि कुरान शरीफ की एक आयत में पहला जो वर्ड है अरो अरो आईतल्लजी, ठीक है, अरो आईतल्लजी है। लेकिन कुछ लोग क्या गलती करते हैं कि रॉ को साकिन कर देते हैं, अर पढ़ देते हैं, अर आयतल्लजी, मतलब रॉ पर जबर था लेकिन आपने जजम दे के अर आयतल्लजी पढ़ लिया। ये करने से भी बाज आना है, ये करने से बड़ी गलतियां कहलाती हैं। जैसे कि मानी में तब्दीली आ जाती है। एक मिनट मैं आपको समझाती हूँ, एक मिनट जी। मैं लिख रही हूँ कतल दाऊदु जालूत, ठीक है। कुछ लोग गलती गड़बड़ में या फिर ना समझी से क्या पढ़ लेते हैं, कतला दाऊदु जालूत। ये है फेल, ये है फाइल और ये है मफऊल। तो इसका मतलब ये है कि दाऊद ने जाऊद का कत्ल किया, दाऊद ने जालूत का कत्ल किया, ठीक है। अब कुछ लोग गलती ये करते हैं कि ये पढ़ लेते हैं, जो मेन आयत थी उसको छोड़ के दाऊद जालूत, मतलब जहां जबर लगाना था वहां पेश लगा दिया। दाल पे देखिए और ता पे देखिए, यहाँ पे पेश है और यहाँ पे क्या है, दाल है। तो इस तरह की जो गलती करने से उसका मतलब बदल जाता है और इसका मतलब होता है जालूत ने दाऊद का कत्ल किया, ठीक है। तो इस तरह से मानी तब्दील हो जाता है और ये गलतियां करने से बाज आना चाहिए। और तीसरी जो इंसान गलती करता है वो ये है कि किसी भी हुरूफ को बहुत ज्यादा खींच लेता है, जैसे कि अल्हम्दु ऐसा खींच लेते हैं। खींचने की जरूरत नहीं है, क्यों? क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह दाल पर जो है ना वो पेश है, पेश हरकत है और इसको जल्दी अदा करते हैं, तो हमें खींचना नहीं है, ठीक है। अल्हम्दु बस इतना है, अल्हम्दु ऐसे नहीं बोलना है। और कुछ लोग हजफ कर देते हैं, यानी हा को पढ़ते ही नहीं है, अलमदु पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? अलमदु पढ़ते हैं, उससे माना तब्दील हो जाता है और ये बड़ी गलतियां हैं, इससे बाज आना चाहिए। अब जो हमारा टॉपिक बचा है वो लहने खफी यानी छोटी गलती। नोट डाउन कर लीजिए सारे। छोटी गलती, तो छोटी गलतियां जैसे कि जहां नून गुन्ना होता है वहां नहीं करते हैं, और मीम गुन्ना जहां होता है वो नहीं करते हैं। फिर जो बारीक पढ़े जाते हैं हुरूफ उनको मोटा पढ़ देते हैं, और जो मोटा पढ़े जाते हैं उनको बारीक कर देते हैं। जैसे कि ये वाला ता है और ये वाला त्वा है। स्वाद को पुर करते हैं, सीन को बारीक पढ़ते हैं। तो हुरूफ मुस्तालिया बारीक पढ़ने वाले हुरूफ अलग, मुस्तालिया जो मोटे पढ़ते हैं वो हुरूफ अलग। और फिर जहां इजहार करना है वहां इक्फा कर देते हैं, और जहां इक्फा करना है वहां इजहार कर देते हैं। इदगाम नहीं करते हैं और पुर नहीं करते हैं। ये सारी जो गलतियां आती हैं वो लहने खफी में आती हैं, और ये भी सारी चीजें करना क्या है, मकरू है, और इससे बाज आना चाहिए। और इससे जो है ना कुरान शरीफ को पढ़ने की खूबसूरती खत्म हो जाती है। मतलब
خوبصورت انداز میں ہم پڑھ نہیں سکتے. تو یہ ساری غلطیاں کرنے سے ہمیں باز آنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح تلفظ کے ساتھ ہر ایک حرف کا حق ادا کرتے ہوئے قرآن شریف کو پڑھنے کی توفیق دیں. تو آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ میرے ویڈیوز کو دیکھا کیجئے اور جو ہے نا اپنے تجوید کے کورس کو کنٹینیو رکھیے اور بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا انشاءاللہ. میرے چینل پہ بنے رہیے, چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیے اور کمنٹ کیجئے, لائک کیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.